بسم الله الرحمن الرحيم. يوٹیوب کے پیارے ناظرین، السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک شخص نے اپنی تنگ دستی یعنی غربت کی شکایت کی. آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تھوڑی دیر بیٹھ جاؤ. ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی کہ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے ایک ہزار دینار یعنی سونے کے سکوں کی پانچ تھیلیاں آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کی گئیں. حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ ساری رقم اس غریب آدمی کے حوالے کر دی اور اس کرم نوازی کے باوجود تاخیر پر معذرت فرمائی. یا شہید کربلا فریاد ہے، نور چشم فاطمہ فریاد ہے. یا شہید کربلا فریاد ہے، نور چشم فاطمہ فریاد ہے. ہے میری حاجت میں مدینے میں مروں، ہے میری حاجت میں مدینے میں مروں. ہے میرے حاجت روا فریاد ہے، اے میرے حاجت روا فریاد ہے. اللہ پاک ہم سب کو خاندان اہل بیت سے سچی محبت، والہانہ عقیدت عطا فرمائے، اور اس محبت کے صدقے اللہ پاک بغیر حساب ہمیں داخلہ جنت عطا فرمائے، اور اہل بیت کے ساتھ جنت الفردوس میں ان کے قدموں میں جگہ عطا فرمائے. ہمیں تو امام حسین سے پیار ہے، ہمیں تو شہیدان کربلا سے پیار ہے، ہمیں تو اسیران کربلا سے پیار ہے. انشاءاللہ اپنا بیڑا پار ہے.